إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا گزشتہ گفتگو میں ہم نے یہ جانا کہ زندگی گزارنا انسان کی زندگی کا ایک بہت بڑا اور نہایت ہی اہم کام ہے بالخصوص اجتماعی زندگی یعنی گوشہ نشینی کی زندگی نہیں معاشرے سے الگ تھلگ ہو کر نہیں بلکہ لوگوں کے بیچ میں رہتے ہوئے زندگی گزارنا یقیناً ایک مشکل ترین کام ہے جو کہ تکلیفوں اور مصیبتوں سے بھرا ہوا ہے اس حقیقت کو حدیث میں یوں بیان کیا گیا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا المؤمن الذي يخالط الناس ويصبر على أذاهم خير من المؤمن الذي لا يخالطهم ولا يصبر على أذاهم وہ مسلمان جو لوگوں کے ساتھ مل جل کر رہتا ہے ان کے بیچ میں رہتا ہے اور ان کی اذیتیں سہتا ہے اس پر صبر کرتا ہے وہ مسلمان اس سے بہتر ہے جو لوگوں کے ساتھ مل جل کر نہیں رہتا اور ان کی تکلیف برداشت نہیں کرتا مطلب یہ کہ اجتماعی اور معاشرتی زندگی کا ایک لازمی نتیجہ یہ ہے کہ انسان کو تکلیفوں مصیبتوں اور اذیتوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے اگرچہ معاشرے سے الگ ہو کر گوشہ نشینی کی زندگی بھی گزاری جا سکتی ہے مگر ترجیح اسی کو دی گئی ہے ترغیب اسی کی دی گئی ہے کہ لوگ آپس میں مل جل کر رہیں ایک ساتھ رہیں ایک ہی معاشرے میں رہیں اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کے بہت سے مادی اور معنوی فوائد ہیں بہت سے منافع ہیں نیکی اور کے خیر کے کاموں میں ایک دوسرے کا تعاون ہوتا ہے متعدد اجتماعی عبادات ادا ہوتی ہیں اکٹھے رہنے سے نماز پنجگانہ ہے جس کی کہ اکیلی نماز سے کئی گنا زیادہ اس کا اجر ہے نماز عیدین ہے صلاۃ الکسوف ہے صلاۃ الاستسقاء ہے اس طرح کی دوسری عبادات اجتماعی عبادات ہیں کہ اکٹھے رہنے سے انسان کو دینی اور دنیاوی بہت سے فوائد حاصل ہوتے ہیں اسی طرح دیگر اور بہت سے فوائد انسان کو زندگی میں حاصل ہوتے ہیں اکٹھے رہنے سے البتہ اگر ایمان کے نقصان کا ڈر اور خوف ہو تو پھر صرف یہ نہیں کہ گوشہ نشینی کی زندگی گزاری جا سکتی ہے بلکہ اس کی ترغیب دی گئی ہے کہ اپنے ایمان کو بچانے کے لیے اب جنگل میں چلے جائیں گھر میں بیٹھے رہیں
या जहाँ कहीं आपको जगह मिले, पनाह मिले, वहाँ चले जाएं। मगर फितने से डरें, अपने ईमान को बचाएं। तो इस दुनिया की ज़िंदगी में इंसान माशरे में रहते हुए, इंसानी माशरे में रहते हुए मुकम्मल तौर पर लोगों की अजियतों से बचना नामुमकिन है। चाहे आदमी की माशरे में कोई भी हैसियत हो, नबी हो, वली हो, आलिम हो, आमी हो, अमीर हो, गरीब हो, बादशाह हो, लोगों की अजियतों और तकलीफ़ों से मुकम्मल तौर पर यकीनन कोई नहीं बच सकता। ये एक आजमाइश है, एक इम्तिहान है, हर इंसान को लाजिमन लामहाला इससे गुजरना है। लेकिन इसका मतलब हरगिज़ नहीं है कि किसी को तकलीफ और अजियत पहुंचाना अब हराम नहीं रहा या कोई बहुत बड़ा काम नहीं है, कोई बड़ी बात नहीं है, बल्कि किसी बेकसूर शख्स को किसी बेसबब वजह से अजियत, किसी बगैर किसी वजह के अजियत पहुंचाना एक सरीह जुर्म है कुरान और हदीस की रोशनी में। अब अजियत की बेशुमार किस्मों में से इस एक मामूली सी अजियत को देखें। मामूली इस लिहाज से कि लोग उस अजियत को या तो अजी गुनाह समझते ही नहीं या एक मामूली बात समझते हैं। तो एक मामूली बात समझी जाने वाली अजियत कि जिसके बारे में हदीस में आता है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया अतदरू नमल गीबा, क्या तुम जानते हो कि गीबत क्या है, गीबत किसे कहते हैं? कालू अल्लाह व रसूल आलम, साहब ने अर्ज़ किया अल्लाह उसके रसूल ही बेहतर जानते हैं। कल ज़िक्रु का आखा कभी मैं यकरा, तो फरमाया तुम्हारा अपने किसी मुसलमान भाई का इस अंदाज से जिक्र करना जिसे वो ना पसंद करता हो, ये गीबत है। قيل أفرأيت إن كان في أخي ما أقول, अर्ज़ किया गया कि अगर मेरे उस मुसलमान भाई में वो चीज़ पाई जाती हो जिसकी मैं बात कर रहा हूँ तो फिर क्या है, क्या फिर भी गीबत कहलाएगी? قال إن كان فيه ما تقول فقد اغتبت, अगर उस शख्स में वाकई वो चीज़, वो खामी, वो कोताही पाई जाती है जिसका तुम जिक्र कर रहे हो, जिससे उसे तकलीफ़ हो रही है, तो यही गीबत है। वह इल्लम यकुन फी ही फ़कत बहत्ता, और अगर वो चीज़ उसमें नहीं है तो फिर सिर्फ गीबत नहीं बल्कि ये बहतान है, ये इल्ज़ाम है। तो माना ये हुआ कि गीबत करने से, किसी पर इल्ज़ाम लगाने से, बहतान लगाने से उसको अजियत पहुंचती है। और ये अजियत जैसे लोग एक मामूली बात समझते हैं, कुरान और हदीस की रोशनी में उसका शुमार कबायर में होता है, यानी कबीरा गुनाह है। बहुत से दलाइल हैं कुरान और हदीस में इसके, जैसे कुरान पाक में है वला यग़तब बअदुकुम बअदा, तुम में से कोई एक दूसरे की गीबत ना करे। और एक मकाम पर फरमाया والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا واثما مبينا, और जो लोग मोमिन मर्दों और औरतों को बेकसूर अजियत देते हैं उन्होंने एक बहुत बड़े बहतान और गुनाह का वबाल अपने सर ले लिया है। इसी तरह एक हदीस में है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया लम्मा और जबी मरर तो बेखो मिन लहम अजफ़ार मिन नुहास, फरमाया जब मुझे मेराज कराया गया तो मेरा गुज़र एक ऐसी कौम के पास से हुआ, ऐसे लोगों के पास से गुज़र हुआ कि जिनके तांबे के नाखून थे, यखमशून वजूहहुम वसुदूरहुम, वो उन अपने तांबे के नाखूनों से अपने चेहरे और अपने सीने नोच रहे थे। फ़कुल्तु मन हाउला या जिब्रील, मैंने दरियाफ़्त किया जिब्रील ये कौन लोग हैं? قال هؤلاء الذين يأكلون لحوم الناس
وَيَقَعُونَ فِي أَعْرَاضِهِمْ, تو فرمایا یہ وہ لوگ ہیں جو لوگوں کا گوشت کھاتے ہیں یعنی ان کی غیبت کرتے ہیں, وَيَقَعُونَ فِي أَعْرَاضِهِمْ, اور ان کی عزتوں سے کھیلتے ہیں, ان کا مذاق اڑاتے ہیں, توہین کرتے ہیں. تو جب یہ معمولی بات سمجھی جانے والی چیز اور اذیت اللہ تعالیٰ کے ہاں اس قدر بڑا اور سنگین جرم ہے, تو کوئی اور اذیت جو اس سے بڑی ہو وہ بھلا کس طرح نظر انداز کی جا سکتی ہے اور کس طرح وہ جائز ہو سکتی ہے؟ اذیت کی چھوٹی بڑی یقیناً بے شمار اور لاتعداد قسمیں اور صورتیں ہیں. ان میں سے چند معروف اور معاشرے میں سرایت کر جانے والی اذیتوں کی نشاندہی کرنے اور ان کے بارے میں جاننے سے پہلے اذیت کی ممانعت اور اس کی حرمت اور اس کی سنگینی کے بارے میں ذرا جانتے ہیں. سب سے پہلے یہ حقیقت جان لیں کہ اللہ تعالیٰ کو اپنی تمام مخلوقات سے, بالخصوص انسان, بہت پسند اور محبوب ہیں, اور انسان اللہ تعالیٰ کی تمام مخلوقات میں سے ایک خاص مخلوق ہے. انسان کو دیگر مخلوقات پر جو جو فضیلتیں, جو جو شرف اور جو جو اعزازات حاصل ہیں, ان میں سے ایک یہ ہے کہ انسان ان چار مخلوقات میں سے ایک ہے جنہیں اللہ تعالیٰ نے اپنے ہاتھ سے پیدا فرمایا ہے, اپنے ہاتھ سے بنایا ہے. جیسا کہ حدیث میں ہے, حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, خلق اللہ اربعۃ اشیاء بیدہ, اللہ تعالیٰ نے چار چیزیں اپنے ہاتھ سے بنائی ہیں, العرش والقلم وعدن وآدم, اور وہ ہیں عرش, قلم, جنت عدن اور آدم علیہ السلام. ان کو چار چیزوں کو اللہ تعالیٰ نے اپنے ہاتھ سے پیدا فرمایا ہے. ثم قال لسائر الخلق کن فکن, پھر باقی تمام مخلوقات کو اللہ نے فرمایا کن فکن, کن کہا اور وہ ہو گئیں, وہ پیدا ہو گئیں, وجود میں آ گئیں. اور انسان کو اپنے ہاتھ سے پیدا کرنے کا ذکر اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں بھی فرمایا ہے, جیسے کہ فرمایا, یا ابلیس ما منعك ان تسجد لما خلقت بيدي استكبرت ام كنت من العالين, اے ابلیس, تجھے کیا چیز اس کو سجدہ کرنے سے مانے رہی جسے میں نے اپنے دونوں ہاتھ سے پیدا فرمایا؟ کیا تو تکبر کر رہا ہے؟ کیا تو بڑا بننا چاہ رہا ہے, بڑا بن کے دکھا رہا ہے, یا تو واقعی کسی اونچے درجے کی ہستیوں میں سے ہے؟ تو انسان اللہ تعالیٰ کی افضل و اشرف مخلوقات میں سے ایک ہے. چنانچہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو, اور پھر انسانوں میں سے بالخصوص مسلمانوں کو, اور مسلمانوں میں سے بالخصوص متقی, پرہیزگار اور نیک لوگوں کو پسند کرتا ہے, ان سے محبت کرتا ہے. لہذا اللہ تعالیٰ اپنے مسلمان بندوں کی تکلیف اور اذیت کو بھی ناپسند کرتا ہے, حتیٰ کہ ایک ایسی تکلیف کہ جس سے گزرنا ہر انسان کے لیے لازم اور ضروری ہے, اور اس انسان کو فوائد بھی ہیں, مگر اس کے باوجود اللہ تعالیٰ وہ بھی پسند نہیں کرتا, اور وہ ہے کہ موت سے انسان کو ناگواری ہوتی ہے, موت انسان کو ناپسند ہے, مگر ہر مخلوق کے لیے یہ لازمی ہے, اور موت انسان کے لیے بہتر بھی ہے. حدیث قدسی ہے, مشہور حدیث ہے, اللہ فرماتے ہیں, من عاد لی ولیا فقد آذنته بالحرب, جس نے میرے کسی ولی سے, میرے دوست سے دشمنی کی, میرا اس کے خلاف اعلان جنگ ہے. لمبی حدیث ہے, اس حدیث کے آخر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا, وما ترددت عن شيء انا فاعله ترددي عن نفس المؤمن يكره الموت وانا اكره مساءته, اور مجھے کبھی کسی چیز میں تردد نہیں ہوا, جیسا کہ
بندہ مومن کی روح قبض کرتے وقت تردد ہوتا ہے. جو میں کرنا چاہتا ہوں اس میں سے کسی چیز میں کبھی مجھے تردد نہیں ہوا. مسلمان بندہ مومن کی روح قبض کرتے ہوئے تردد ہوتا ہے. یکرہ الموت وانا اکرہ مساعتا, اس لیے کہ وہ موت کو ناپسند کر رہا ہوتا ہے, موت اس پر ناگوار گزرتی ہے اور میں اس کی اس ناگواری کو ناپسند کرتا ہوں, مجھے اس کی یہ تکلیف ناپسند ہے. یہاں تردد سے مراد وہ ہچکچاہٹ اور تردد مخلوق والا نہیں ہے. کوئی انسان جب کسی چیز میں تردد کرتا ہے کہ یہ کام کروں یا نہ کروں, تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ اس کام کے انجام سے ڈر رہا ہوتا ہے کہ نہ جانے اس کا انجام کیا ہو, یا وہ یہ سوچ رہا ہوتا ہے کہ یہ میں کام کروں کر بھی سکتا ہوں یا نہیں, اس لیے وہ تردد کرتا ہے. مگر اللہ تعالیٰ کا تردد وہ تردد نہیں ہے. اللہ تعالیٰ بندہ مومن کی روح قبض کرتے ہوئے اس کی اس ناگواری کو ناپسند کرتے ہیں, مگر کرتے وہی ہیں جو اللہ تعالیٰ نے کرنا ہے. اور موت ہر انسان کو ناپسند ہے. موت کے ناپسند ہونے کے ساتھ ساتھ موت کی ایک تکلیف بھی ہے جو کہ بہت شدید ہوتی ہے, اور انسان کی کوئی بھی اذیت, اس کی تکلیف اور اس کی ناپسندیدگی بالخصوص بندہ مومن کی, متقی اور پرہیزگار کی, اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے. موت کے وقت انسان کو کس تکلیف سے گزرنا پڑتا ہے, حدیث میں ہے حضرت عمر بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب ان پر موت کی بے ہوشیاں اور سکرات طاری ہوئیں تو ان کے بیٹے حضرت عبداللہ ان سے کہنے لگے, یا اباتی صف لی الموت, اے ابا جان ذرا موت کی کیفیت تو بیان کیجیے. فانک اصدق واصف للموت, کہ آپ موت کی صحیح کیفیت بیان کر سکتے ہیں. قال یا بنی واللہ لکأن جبال الدنیا علی صدری, تو حضرت عمر بن عاص رضی اللہ عنہ فرمانے لگے, بیٹا اللہ کی قسم موت کی کیفیت ایسے ہے جیسے پوری دنیا کے پہاڑ میرے سینے پر ہیں. وَكَأَنِّي أَتَنَفَّسُ مِن ثَقْبِ الْإِبْرَةِ, اور میں گویا کہ سوئی کے ناکے سے اس کے سوراخ سے سانس لے رہا ہوں. اس قدر موت کی سختیاں, اس کی اذیت اور تکلیف ہوتی ہے, وہ بھی انسان کے لیے بہتر ہے. ایسے ہی حضرت کعب الاحبار رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب فوت ہو رہے تھے, وقت موت ان کا قریب آیا, تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے دریافت فرمایا صف لی الموت, ذرا موت کی کیفیت تو بیان کیجیے. فقال یا امیر المومنین, کہا امیر المومنین, ما مثل الموت الا كرجل ضرب بغصن من شوك صدر فوقعت كل شوكة في عرق. موت کی مثال ایسے ہی ہے جیسے کسی آدمی نے کیکر یا بیری کے کی ایک ٹہنی ماری ہو اور اس ٹہنی کا ایک ایک کانٹا انسان کے جسم کی ایک ایک رگ میں جا کے کھب گیا ہو, پیوست ہو گیا ہو. صاحب الغسن, پھر اس کے بعد نے اس نے اس ٹہنی کو کھینچا ہو, فن صاحبت ماہ کل عرق فی الجسم, تو اس ٹہنی کے ایک ایک کانٹے کے ساتھ ایک ایک رگ باہر کھینچی چلی آئی ہو, تو موت کی کیفیت کچھ اس طرح ہے. تو اللہ تعالیٰ بندہ مومن کی کراہت, اس کی ناگواری اور اس کی تکلیف اور اس کی اذیت کو ناپسند کرتا ہے. تو جب اللہ تعالیٰ بندہ مومن کو خود کسی تکلیف میں مبتلا کرنا پسند نہیں کرتا, جو کہ حق بھی ہے, ضروری بھی ہے, لازمی بھی ہے, اس میں انسان کے لیے فائدے بھی ہیں, تو پھر کوئی اور انسان کو تکلیف پہنچائے وہ اللہ کو کیسے پسند ہوگی. چنانچہ اسلام نے بہت سختی سے اور شدت سے مسلمانوں کو, بالخصوص نیک متقی اور پرہیزگار لوگوں کو تکلیف اور اذیت پہنچانے سے منع فرمایا ہے اور اس کی حرمت بیان کی ہے. اندازہ کیجئے
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تین بار قسم کھا کر ارشاد فرمایا کہ واللہ لا یؤمن، واللہ لا یؤمن، واللہ لا یؤمن، اللہ کی قسم وہ شخص مسلمان نہیں ہو سکتا، اللہ کی قسم وہ شخص مسلمان نہیں ہو سکتا، اللہ کی قسم وہ شخص مسلمان نہیں ہو سکتا۔ پھر عموماً یا رسول اللہ، صاحب نے عرض کیا اللہ کے رسول وہ کون ہے، یعنی ایسا بدنصیب شخص جس کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم تین بار قسم کھا کر بات ارشاد فرمائیں کہ وہ مسلمان نہیں ہو سکتا، وہ کون ہو سکتا ہے؟ قال الذی لا یأمن جارہ بوائقہ، وہ شخص کہ جس کے پڑوسی اس کے شر سے محفوظ نہ ہو۔ ایک دوسرے انداز سے اذیت پہنچانے کی ممانعت ملاحظہ کیجئے کہ لہسن کھا کر مسجد میں آنا اس سے منع کیا گیا ہے، اس لیے کہ اس کی ایک بدبو ہے، اس بدبو سے دوسرے نمازیوں کو تکلیف ہوتی ہے۔ حدیث میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا من اکل من ہدی شجرتی فلا یقربن مسجدنا ولا یؤذین بریح الثوم، جو اس پودے سے کچھ کھا کے کھائے تو وہ ہماری مسجد میں نہ آئے، اور ہمیں لہسن کی بدبو سے اذیت نہ پہنچائے۔ ایک حلال چیز جو کہ بدبودار ہونے کی وجہ سے کھا کر مسجد میں آنے سے منع کیا گیا ہے، تو کوئی حرام چیز کہ جس کے حرام ہونے پر قرآن و حدیث میں بہت سے دلائل بھی ہیں اور علماء کرام نے کا متفقہ اس پر اس کی حرمت کا فتویٰ بھی ہے، وہ کھا کر مسجد میں آنا کیسے جائز ہو سکتا ہے؟ اس سے یقیناً نمازیوں کو تکلیف ہوتی ہے۔ کچھ لوگ سگریٹ پی کر منہ میں الائچی رکھ کر آ جاتے ہیں، مگر سگریٹ کی بدبو اتنی شدید ہوتی ہے کہ وہ الائچی کی خوشبو بھی بدبو میں بدل جاتی ہے۔ اذیت مسلمان کی اذیت کی ممانعت کا ایک انداز اور ملاحظہ کیجئے۔ حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مردوں کو برا بھلا کہنے، گالی دینے سے منع فرمایا ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کے جو اقارب اور رشتہ دار ہیں، اس کے لواحقین ہیں، وہ اگر موجود ہوں، وہ اگر سنیں تو ان کو تکلیف ہوگی۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا لا تسبوا الاموات فتؤذوا الاحیاء، مردوں کو برا بھلا مت کہو، انہیں گالی مت دو کہ اس سے زندوں کو تکلیف ہوتی ہے، تم زندوں کو تکلیف دیتے ہو۔ ایک اور اذیت سے یوں منع فرمایا، فرمایا اتقوا اللعانین، کہ دو لعنت زدہ چیزوں سے بچو، یعنی ایسی جگہیں، ایسے کام کہ جن پر لعنت پڑتی ہے۔ قالوا ومن لعاننی یا رسول اللہ، عرض کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہ دو ملعون چیزیں جن پر لعنت کی جاتی ہے وہ کیا ہیں؟ قال الذی یتخلى فی طریق الناس او فی ظلہم، فرمایا وہ شخص جو لوگوں کے راستے میں یا ان کے سائے کی جگہ میں جہاں سے لوگ گزرتے ہیں یا بیٹھتے ہیں، وہاں اگر قضاء حاجت کرتا ہے، تو یہ دو جگہیں ایسی ہیں کہ جن پر لعنت برستی ہے، لوگ لعنت بھیجتے ہیں، اس لیے ان سے بچو، یعنی اس سے لوگوں کو تکلیف ہوتی ہے، مسافروں کو تکلیف ہوتی ہے، راہگیروں کو تکلیف ہوتی ہے۔ اذیت سے منع کرنے کے بہت سے صورتیں ہیں اور بہت سے انداز ہیں۔ ایک انداز ملاحظہ کیجئے، یہ بالخصوص دین کے حوالے سے ہے کہ جو دیندار آدمی ہے یا دین کا کام کرنے والے ہیں، ان کو تکلیف پہنچانے سے باز رہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا لا تسبوا الضیف فإنه یوقظ للصلاة، مرغے کو برا مت کہو، اس کو گالی مت دو کہ وہ لوگوں کو نماز کے لیے جگاتا ہے، یعنی مرغا فجر کے وقت بانگ دیتا ہے عین جب نماز کا وقت ہوتا ہے۔ جب ایک پرندہ، ایک جانور جو لوگوں کی رہنمائی کا، دینی رہنمائی کا باعث بنتا ہے، اس کو برا بھلا کہنا جائز نہیں ہے، تو جو لوگ دن رات پوری زندگی دین کے لیے وقف کر دیتے ہیں، ان کو برا بھلا کہنا کیسے جائز ہو سکتا ہے؟ دین کے حوالے جو بھی مسلمان کو اذیت پہنچائی جائے، اس میں اس کی مختلف صورتیں ہیں، بعض دفعہ ایک ہی قسم کی اذیت ہوتی ہے،
مگر اس کی شکل بدلنے سے وہ اذیت سنگین ہو جاتی ہے. ان میں سے ایک یہ ہے کہ دیندار لوگوں کو یا دین کا کام کرنے والوں کو اذیت پہنچائی جائے تو یہ سب سے سنگین اذیت ہے. بدقسمتی ہے پوری دنیا میں حتیٰ کہ مسلمان ممالک میں ہر چیز کی حفاظت اور اس کے دفاع کے لیے قوانین ہیں, اس کے لیے تنظیمیں ہیں, یونینز ہیں, ڈاکٹرز کی تنظیمیں ہوں, مزدوروں کے حقوق کے لیے ہو, اور دوسرے حتیٰ کہ جانوروں کی حفاظت کے لیے بھی, ان کے حقوق کے لیے, درختوں کے حقوق کے لیے, ان کی حفاظت کے لیے تنظیمیں ہیں. مگر علماء کرام کی حفاظت کے لیے, ان کے حقوق کی حفاظت کے لیے, ان کی عزت کی حفاظت کے لیے کوئی تنظیم نہیں ہے. اور لوگوں کو خود علماء کرام کی قدر نہیں ہے, نہ وہ اس کی ضرورت محسوس کرتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ سب سے بڑی جرأت وہ علماء کرام کی تذہیب کرتے ہیں, انہیں اذیت پہنچانے کی وہ کوشش کرتے ہیں. یہ ایک صورت ہے جو سب سے سنگین ہے. اس کے علاوہ مسلمان کو, کسی بھی مسلمان کو, چاہے وہ نیک و متقی پرہیزگار نہ بھی ہو, اس کو بھی کسی قسم کی تکلیف پہنچانا یقیناً منع ہے اور حرام ہے اور کبیرہ گناہوں میں سے ہے. اس لیے اس سے ہر صورت میں بچنا چاہیے. اس کی کیا کیا صورتیں ہیں؟ جو چھوٹی چھوٹی صورتیں ہیں, شکلیں ہیں, جن کو عموماً لوگ نظر انداز کرتے ہیں یا انہیں گناہ ہی نہیں سمجھتے, ان کا انشاءاللہ ذکر ہوگا اللہ کی توفیق سے. اللہ تعالیٰ میں سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.